सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। तुमने पाकिस्तान की बुनियाद किन बातों पर रखी है? आज आपका इज्तिमा मुबारक इज्तिमा है। आपका यह अवामी सैलाब ये ऐलान कर रहा है कि कोई माई का लाल आने वाले मुस्तकबिल में पाकिस्तान की सरजमीन पर नामूस रिसालत को नहीं छेड़ सकेगा। आज आपका यह अज़ीमुश्शान इज्तिमा और यह अवामी समंदर इस बात का ऐलान कर रहा है आने वाले मुस्तकबिल में कोई पाकिस्तान के आईन के अकीदे खत्म नबूवत को नहीं सकेगा। कहते हैं ये मजहबी कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। मजहबी कार्ड अगर आईन का मसला है और आईन उसका जिक्र करता है, आईन उसका तहफ़्फ़ुज़ करता है, मैं आईन की बात करता हूं, तुम कौन होते हो मुझे पाकिस्तानी आईन के तहत तहफ़्फ़ुज़ दिए हुए इस्लामी दफा को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बात करते थे? आप कौन होते हैं हमें रोकने वाले? आप कौन होते हैं मगरिब को खुश करने वाले, मगरिब की चापलूसियां करने वाले, मगरिब से वजीफा खूरी के लिए? पाकिस्तान में आप कहते हैं कि मजहब की बात हो, मैं कहता हूं पाकिस्तान और मजहब इस्लाम को जुदा नहीं किया जा सकता। इस्लाम है तो पाकिस्तान है और पाकिस्तान है तो इस्लाम है। मेरे मोहतरम दोस्तों, आज नौजवानों का मुस्तकबिल तारीख है। कहा जाता है कि हम तो करप्शन के खिलाफ लड़ रहे हैं, नवाज शरीफ करप्ट है, जरदारी करप्ट है, हम तो चोरों के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। आए चंद रोज पहले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट पढ़ लें। कहता है पुरानी करप्शन का खात्मा तो दूर की बात, 1 साल के अंदर 2 से 3% करप्शन में और इजाफा हो गया है। तुमने करप्शन में इजाफा किया, तुम तो चोरों के चोर हो। और मैं क्या नाम दूं तुम्हें? तुम तो कफनकश के बेटे बन गए हो। चोर वजीर आजम नामंजूर, चोर वजीर आजम, चोर वजीर आजम, चोर वजीर आजम, गद्दार वजीर आजम, सिलेक्टेड वजीर आजम, सिलेक्टेड वजीर आजम। गो इमरान, गो इमरान, गो इमरान। मेरे दोस्तों, सलाई मशीन से अरबपति बनने वाली बाजियां, उनका जरा हिसाब ले लो। दूसरों को आईना दिखाने वालों, जरा अपनी शक्ल आईने में देख लो। आज जो इतना बड़ा अजीम इज्तिमा और पूरे मुल्क से आने वाला आजादी मार्च, आज पाकिस्तान की मीडिया पर पाबंदी है कि दुनिया को पाकिस्तान के अवाम के इन जज्बात से आगाह कर सके। आज मीडिया पर पाबंदी है। मैं मीडिया के साथ खड़ा हूं और मैं अपील करता हूं मीडिया मालिकान से, मीडिया एंकर से, मीडिया पर्सन से, खुलकर आजादी मार्च का हिस्सा बने और हुकूमत के इन फैसलों के खिलाफ बगावत कर दें। नारा तकबीर, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, हम तुमसे लेंगे, हम तुमसे लेंगे। और मैं ये भी कहना चाहता हूं, मीडिया से पाबंदी फौरन उठा लो। अगर नहीं उठाओगे तो फिर हम भी किसी पाबंदी के पाबंद नहीं होंगे। ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार, ललकार है। ये हमारी पुरअमन
صلاحیتوں کا اظہار ہے. ہم پرامن لوگ ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ امن کے دائرے میں رہیں، ورنہ اسلام آباد کے اندر پاکستان کے عوام کا یہ سمندر اس بات پر قدرت رکھتا ہے کہ وزیر اعظم کے گھر میں جا کر وزیر اعظم کو خود گرفتار کر لیں. میرے محترم دوستو، عوام کا فیصلہ آ چکا ہے. اب اس حکومت کو جانا ہی جانا ہے. لیکن چچی تلی پالیسی ہے کہ ہم اداروں کے ساتھ تصادم نہیں چاہتے. ہم پاکستان کے اداروں کا استحکام چاہتے ہیں. ہم اداروں کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اداروں کو غیر جانبدار بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اگر ہم محسوس کریں کہ اس ناجائز حکومت کی پشت پر ہمارے ادارے ہیں، اگر ہم محسوس کریں کہ ہمارے ان ناجائز حکمرانوں کا تحفظ ہمارے ادارے کر رہے ہیں، تو پھر 2 دن کی مہلت ہے. پھر ہمیں نہ روکا جائے کہ ہم اداروں کے بارے میں اپنی کیا رائے قائم کرتے ہیں. میرے دوستوں آج میرا استاد سڑکوں پر گھسیٹا جا رہا ہے. معماران قوم کو اسلام آباد کی سڑکوں پر گھسیٹا جا رہا ہے. خواتین استانیوں کو چہروں پر تھپڑ مارے جا رہے ہیں. سڑکوں پر ان کی تذلیل کی جا رہی ہے. تھانوں میں ان کی تذلیل کی جا رہی ہے. جو قوم کو سنوارنے والے لوگ ہیں، جو علم کی زینت سے سنوارتے ہیں، آج وہ اسی کی سزا پاکستان میں پا رہے ہیں. آج پشاور کا وہ ڈاکٹر جو لوگوں کے زخم سیتا ہے، اس کی مرہم پٹی کرتا ہے، آج خود ڈاکٹروں کے زخم سے خون رس رہا ہے اور سڑک کو رنگین کر رہا ہے. ہسپتالوں میں پڑا ہے جہاں لوگ ان سے علاج لینے کے لیے جاتے ہیں، وہاں خود وہ زیر علاج ہے. کیا یہ ملک اس لیے بنا تھا کہ ہمارا ڈاکٹر وہ بھی غیر محفوظ ہو، ہمارا استاد بھی غیر محفوظ ہو؟ آج وکیل بھی رو رہا ہے، وہ بھی میدانوں میں ہے. آج میڈیا کا کارکن بھی رو رہا ہے. کون سا طبقہ ہے جو اس وقت کرب میں مبتلا نہیں؟ اس کرب سے اگر قوم کو نکالنا ہے تو 2 دن کی مہلت ہے آپ کے پاس. آپ استعفیٰ دے دیں، ورنہ پھر اگلے دن ہم نے اس سے آگے فیصلے کرنے ہیں. کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے کسی کے ساتھ. ہم جس امن کے ساتھ آئے ہیں، ہماری اس امن کا احترام کیا جائے، قوم کے امن کا احترام کیا جائے، سیاسی جماعتوں کے امن کا احترام کیا جائے. ہم مزید صبر و تحمل کا مظاہرہ نہیں کر سکیں گے. میں بتانا چاہتا ہوں تمام سیاسی جماعتیں بات سنو ذرا صبر. میں نے سن لیا آپ کی بات. آپ ڈی چوک کی بات کر رہے ہیں، مجھے سن لیجیے.
اور صرف میں نے نہیں بلاول بھٹو نے بھی سن لی ہے, محمود خان نے بھی سن لیا ہے, میرے تمام احسن اقبال صاحب بھی سن رہے ہیں, اور خواجہ آصف بھی سن رہا ہے اور اویس نورانی بھی سن رہا ہے. آپ بھی چوک کی بات کر رہے ہیں, ہم سب نے نوٹ کر لی ہے. اور نواز شریف نے بھی سن لیا یہ بات, آصف علی زرداری نے بھی سن لیا یہ بات. ہم جن کو سنانا چاہتے ہیں وہ بھی سن لیں. کہ 3 دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی غار میں پناہ لی تھی, تو 3 دن کی مہلت جو ہے اس کا سنت سے بھی ایک نسبت ہے. تو میرے محترم دوستو, میں اپنے تمام اکابرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب بلاول بھٹو صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اسفندیار ولی خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ڈاکٹر عبد المالک کا شکریہ ادا کرتا ہوں, محمود خان اچکزی کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آفتاب خان شیرپاؤ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اویس نورانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, تمام اکابرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مسلم لیگ کے رہنما یہاں بیٹھے ہیں, میں میاں نواز شریف صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, شہباز شریف صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, اور ساجد میر صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, آصف علی زرداری صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, اور دعا کرتا ہوں کہ ہماری سیاسی قیادت جو جیلوں میں ہے اور جو بیمار ہیں, اللہ رب العزت ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.